راشٹرپتا کا اپمان، راشٹرپتا کا اپمان۔ پردیش کانگریس کمیٹی کا یہاں پر پروٹیسٹ تھا ہندو مہا سبھا کے خلاف، بھارتیہ جنتا پارٹی کے خلاف، جنہوں نے 70 سال کے بعد بھی 30 جنوری کو مہاتما گاندھی کے اسٹیچو پر اتر پردیش میں گولیوں کا نشانہ بنایا، اور آج بھی انہوں نے درشایا کہ ہم نتھورام گوڈسے کے اولاد ہیں، اور آج بھی ہم مہاتما کے خلاف اتنے ہی ہیں جتنا وہ آج سے 70 سال پہلے تھے۔ جہاں ایک طرف مہاتما گاندھی کی سروسز کو یاد کیا جا رہا تھا، ان کی شہادت کو یاد کیا جا رہا تھا، وہاں ہندو مہا سبھا کے لوگوں نے مہاتما گاندھی کو ان کی اسٹیچو کو بھی نہیں بخشا۔ انہوں نے 70 سال کے بعد بھی ان کے اندر جو چھپے ہوئے نتھورام گوڈسے، جنہوں نے پسٹل نکال کر آج بھی مہاتما گاندھی کے اسٹیچو پر گولیاں چلا کر اپنے اس سوچ کا اظہار کیا۔